السلام عليكم، انا قبل كان هكا تسجل لي روتي انا لا كنت بشير كده بارك راضي من ميجي تدرى دي يا بيتا ايه دي انا چلنے گا ڈاکٹر کو دوائی لینے واسے پتہ کر نہیں ڈاکٹر کی کیا کام ہے میرے نا پیچس بھی بہت آئی ہے کمزوری بہت ہی سمجھ ہو گئی ہے اور میں چلنے گا ڈاکٹر کو